बुग़्ज़, कीना, ठीक है, हसद, कोशिश करें कि हमारे सीने इससे पाक साफ रहे हैं। एक दूसरे के लिए खैर खाई हो, एक दूसरे के लिए मोहब्बत हो, एक दूसरे के लिए उल्फत हो। और आज मेरे मुआशरे का सबसे बड़ा जी मैं क्यों करा, भाई उसका हुक्म है इसलिए कर। सबसे नहीं जी मैं क्यों करूं, देखें उसने क्या किया, उसने जो किया वो उसका फल पाएगा। तू अच्छा कर, तू अच्छा फल पा। सबसे बड़ा मुआशरे का सवाल यह है कि मैं क्यों करूं, उसके लिए कर। और हज़रत आप अपनी तारीख उठा के देखें, यहाँ किसी ने किसी के साथ कुछ नहीं किया। ऐसी छोटी छोटी बातें हैं जिनको हम सारे पकड़े बैठे हैं। कुछ किया हो तो चलो बंदा उस पर डिस्कस भी करे। छोटी छोटी बात, हर बड़ी बात के पीछे छोटी बात है। बड़े बड़े फैसले किए, जिसको कहते हैं बड़ी बड़ी पंचायतों में हम जाके बैठे, पिछू एडी जी गल निकली। एक दफा दो भाई थे, मुझे पता चला कि अरसा 13 साल से हजरत जी एक दूसरे को बुलाते नहीं है। दोनों मेरे मुक्तदी थे हजरत जी, एक ने उधर उठ जाना, एक ने उधर उठ जाना। मैंने चलो देखते हैं, शुरू हुआ, उसको भी पूछा उसको भी पूछा, तो बात पीछे क्या निकली, जी इन्हें धी का रिश्ता करने लगे। मैंने पूछा कोई तो यार हला था वो भी गल, तेरा भाई है यार, कम से कम पूछ तो भी उसको। था वो भी गल, चल नहीं पूछा तेरा भाई है, क्या ऐसी बात पे भाई छोड़ देते? तेरा खून का रिश्ता है, तेरी माँ की, तेरे बाप की निशानी है। वो थे दोनों ही गलत हजरत। उसको भी चाहिए था अपने भाई से कम मशवरा करता, वो भी गलत था कि चल यार नहीं किया तो तू अब ना करना और भाई को है मवाजना दोनों का। बड़ी बड़ी लड़ाइयों को जाके देखा तो पीछे इतनी सी लड़ाई थी पीछे को। और सबसे बड़ा जो हमने जुल्म शुरू किया ना, पता हमने क्या कर दिया, हमने अपनी आंखें बंद कर दी हैं, अपनी बीवी की जुबान से सुनते हैं। सबसे बड़ी हमारे घरों में जो लड़ाई की वजह डली, हमने अपनी आंखें अपने कान बंद कर दिए, हमने अपनी बीवियों की आंखों से देखना शुरू कर दिया, हमने अपनी बीवियों के कानों से सुनना शुरू कर दिया। सबसे जो फूट की बड़ी वजह यह डली है। नहीं, अपनी आंखों से देखें, अपने कानों से सुने, आपको आज भी सारा कुछ अच्छा लगेगा। हमने अपनी आंखें बंद कर दी हैं, वो जो दिखा रही है हम देख रहे हैं। तेरा भाई चोर, तेरा भाई फ्राडिया, तेरा भाई डाकू, तेरा भाई ये, तेरी बहन चुड़ैल, तेरी बहन डैन, तेरी बहन फवे कुटनी। मेरी तो आंखें बंद हैं, मैं तो देख ही नहीं रहा। नहीं मेरा भाई, मेरी आंखें बंद है। तेरा भाई चोर, तेरा भाई डाकू, तेरा भाई ये, तेरा भाई वो, मेरी आंखें बंद है। मैंने उसकी उंगली पकड़ी हुई है, वो जो मुझे दिखा रही है मैं देख रहा हूं हजरत, वो जो मुझे सुना रही है मैं सुन रहा हूं हजरत। तो क्या हुआ, भाई डाकू हो गया, भाई चोर हो गया। और बाज़ दफा हमने बीवियों के लिए भी यही रवैया अख्तियार कर रखा है। हमारी अपनी आंखें बंद हैं, जो हमें भाई और हमारी बहन दिखा रहे हैं वो हम अपनी बीवी के लिए देख रहे हैं। नहीं हजरत, बीवी हो, भाई हो, बहन हो, अपनी आंखों से देखें, आपको एक एक रिश्ता अच्छा लगेगा हजरत। बीवी हो, भाई हो, बहन हो, अपनी आंखों से देखें, अपने कानों से सुने, आपको सब कुछ अच्छा लगेगा। सबसे बड़ी खराबी की वजह कि हम अपनी आंखें बंद कर चुके हैं, हम अब दूसरों की आंखों से देखते, फिर हमें कुछ अच्छा नहीं लगता। और दूसरी बात यह, अगर कुछ हो भी जाए हजरत, तो मुझे आदम चिश्ती का शेर बड़ा ही पसंद है हजरत। वो कहते हमने आदा के मजालिम का गिला छोड़ दिया। और भाई करबला पे ठूठियां बांटना सौखा काम है, करबला वालों के रास्ते पे चलना औखा काम है मियां। अंदर भी तो खीर पकाना कि दूजे ले, बाहर तो तूने खीर पका के बांट दी, अंदर तो जहर है तेरे अंदर एक दूसरे के लिए। करबला वाले कह रहे हैं नहीं, बाहर भी खीर अंदर भी खीर। करबला वाले कह रहे हैं बाहर भी मीठा अंदर भी मीठा, ये ना हो बाहर मीठा हो अंदर कोड़ा हो। बाहर मीठा है अंदर कोड़ा है, सौखा काम है, रास्ते पे चलना औखा काम है। हजरत मौला मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मेहराब में इब्ने मलजम छुप के बैठा हुआ है हजरत, जो हजरत मौला मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कत्ल के इरादे से आया था। और तारीख में लिखा है कि उसका जो आला था ना, मौला मुश्किल कुशा को शहीद करने के लिए जो लेके, उसको उसने कई बार जहर में ठंडा किया था। उसको आग पे गर्म करके ना उसको जहर में ठंडा करता था। वजह ताकि हजरत अली अगर ज़रब से महफूज रहें, बच जाएं, लेकिन जहर की असर से महफूज ना रह सकें, आपकी शहादत यकीनी हो। हजरत वो खड़ा था और मौला मुश्किल कुशा की नमाज दी। जब आपकी पिंडली में वो लग गया तीर, निकल नहीं रहा था, आपने फरमाया जब नमाज पढ़ने के लिए खड़ा हो जाऊं तो निकाल लेना।
آپ کھڑے ہوئے، توجہ اللہ تھی، محویت تھی، خشیت الہی کی وجہ سے مولا مشکل کشا کا جسم مبارک نرم پڑ گیا، لوگوں نے کھینچ لیا۔ آپ نے جب نماز ختم کی تو پہلا سوال کیا، بھائی نکال لیا؟ انہوں نے عرض کی حضور ہم نے تو نماز کے شروع میں نکال لیا تھا۔ آپ نے فرمایا مجھے خبر ہی نہیں۔ وہی نماز تھی جی، محویت تھی، خشیت الہی تھی، توجہ اللہ تھی۔ ساڑی نماز تے نہیں سی ناظر جی، ٹکراں پلس ٹکراں تے پلس ٹکراں، ٹکراں نہیں حضرت، ہماری جانے والا نماز ہے کیا؟ ہم تو اللہ معاف فرمائے، نماز تو دور، ہمیں آج تک مسجد میں آنے کا طریقہ نہیں آیا۔ نماز ہم نے کیا پڑھنی ہے؟ مسجد میں ہم ایسے آتے ہیں بڑا احسان کرنے آ رہے ہیں، مونڈے چوڑے کر کر کے انجن کر دیں ہی مسجد جانے ہیں۔ اور ظالم تو مجرم ہے، تو مالک کے گھر میں آیا، مجرم اس طرح آتے ہیں؟ تو مجرم ہے، تو اس طرح آتے ہیں مجرم مالک کے گھر میں؟ تو کیوں کندھے چوڑے کر کر کے رب کے گھر میں چل رہا ہے؟ کیا ہے تو کیا ہو؟ تو پھر بھی اس طرح نہیں چل سکتا۔ پہلی بات تو ہے ہی کچھ نہیں، میں کہوں اگر تو ہو بھی تو پھر بھی اس طرح نہیں چل سکتا۔ حضرت یہ لکھا ہے کہ محبوب علیہ السلام نا بیت اللہ کا طواف فرما رہے تھے فتح مکہ کے موقع پہ، اور لکھا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام اونٹنی پہ جلوہ گر تھے اور سر انور اس قدر جھکا ہوا تھا کہ وہ جو آپ کی اونٹنی کا کجاوا تھا نا، وہ بار بار آپ کی مبارک پیشانی کے بوسے لیتا تھا۔ اس قدر محبوب کریم علیہ السلام کا سر مبارک جھکا ہوا تھا اللہ کے، وہ جو کجاوا تھا وہ بار بار آپ کی مبارک پیشانی کے بوسے لیتا تھا۔ حضرت ہمیں تو آج تک مسجد میں آنے کا طریقہ نہیں آیا، صرف شکر ہے کہ کڑدا نہیں ہے، کڑدا نہیں ہے پھر بلا لیتا ہے۔ نہیں، بندے بن کے آیا کرو مسجد میں یار، فقیر بن کے آیا کرو۔ حضرت مولا مشکل کشا نماز کے لیے کھڑے ہوتے وضو فرما کے رنگ زرد ہو جایا کرتا تھا۔ وہ حضرت علی تھے حضرت، جن کے لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا جس کا میں مولا اس کا علی مولا، جن کے لیے حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا علی کو دیکھنا بھی عبادت، جن کے لیے حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا علی کا ذکر بھی عبادت ہے۔ کیا شان یار مولا مشکل کشا کیا، حضرت سیدنا علی المرتضی کرم اللہ وجہہ الکریم۔ حضرت لکھا ہے وضو فرما کے نماز کے لیے کھڑے ہوتے رنگ زرد ہو جایا کرتا۔ لوگوں نے عرض کرنی مولا یہ کیا؟ تو اب آگے سے فرماتے تو دیکھ نہیں رہا کتنے بڑے دربار میں حاضری کا وقت آ گیا ہے۔ ہم حاضری کے لیے کب آتے ہیں؟ ہم حاضری کے لیے کب آتے ہیں؟ کسی کو احساس ہی نہیں کہ حاضری ہے۔ فجر سے لے کر ظہر تک، فجر سے لے کر اب جمعے تک جو کیا یہ حاضری ہے، ظہر سے لے کر عصر تک جو کریں گے یہ حاضری ہے، وہ سامنے رکھنا ہے۔ جو جمعے سے لے کر عصر تک کریں گے وہ سارا کچھ سامنے رکھ کے نماز پڑھنے آنا ہے، حاضری ہے یہ۔ عصر سے لے کر مغرب تک جو کچھ ہوگا وہ سامنے رکھ کے مغرب کے لیے کھڑے ہونا ہے۔ وہ بھی غلطی ہوئی، وہ بھی کوتاہی ہوئی، جھوٹ بھی بولا گیا، آنکھ بھی بہک گئی، زبان بھی کھسک گئی، وہ سارا سامنے رکھ کے کھڑا ہونا ہے، لیکن کوئی نہیں۔ اللہ اکبر سبحانک اللہم و بحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ الا انت۔ اللہ کتنے بھی حاضری ہے، وہی نماز حاضری والی جو تجھے تبدیل کرے گی۔ حاضری ہے ہی کوئی نہیں۔ میں نے فجر سے لے کر جمعے تک جو کیا کچھ بھی میری پیش نظر نہیں ہے حضرت، کھڑے ہونا ہے اللہ اللہ اور خیر صلی اللہ۔ حضرت مشکل کشا نماز کے لیے کھڑے تھے حضرت، جب آپ نے نماز شروع کی وہ کھڑا تھا، لکھا اس نے حضرت مولا مشکل کشا پہ اتنا شدید وار کیا کہ جو اس کی تلوار تھی نا، وہ آپ کے خنجر یا تلوار وہ آپ کے سر پاک کو کاٹتی کاٹتی نا ایک کن پٹی تک آ گئی حضرت، اتنا شدید وار تھا حضرت۔ کیونکہ ابو فیروز لؤلؤ جس نے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ قاتلانہ حملہ کیا، اس نے بعد میں خودکشی کر لی تھی، لیکن یہ گرفتار ہو گیا، پکڑا گیا، یہ کھڑا تھا گرفتار۔ حضرت مولا مشکل کشا کی بارگاہ میں پانی کا پیالہ لایا گیا، آپ نے فرمایا پہلے اس کو پلاؤ۔ کربلا والے حضرت، علی والے حضرت، علی والا کہنا آسان ہے، بننا اوکھا کام ہے۔ آپ کے بھائی نے آپ پہ تلوار کا وار تو نہیں کیا؟ آپ کی بہن نے آپ کو تلوار تو نہیں ماری؟ نہیں جان کے یا تو یار نام لینا چھوڑ دیں، تو اگر نام ان کا لینا پھر کچھ کام بھی تو ان والے کریں نا۔
آپ احساس تھوڑا سا نا احساس کیجئے گا کتنا شدید وار ہے جی، کن پٹی تک آئی، ڈکلوفینک سوڈیم، ڈکلوفینک پوٹاشیم، ڈکلوران، آرٹیفن، بروفن، کچھ بھی نہیں ہے۔ کتنی تکلیف ہوئی ہوگی۔ سامنے کھڑا، پانی لایا گیا، فرمایا پہلے اس کو پلاؤ، پانی لے جایا گیا، دل میں بغض علی، اس کے بغض نے آمادہ کیا، اوے پانی نہ پیویں، تینوں مارن لیا، تیری زہر پایا ہے، تاں تینوں پہلے پیان دے دیں۔ اس نے پانی پینے سے انکار کر دیا، پیالہ واپس آ گیا۔ آپ نے مخاطب کر کے فرمایا اوے ابن ملجم، یہ کیا کیا؟ پانی پینے سے انکار کر دیا۔ سن، اگر تو علی کے گھر کا پانی پی لیتا تو علی نے بھی بروز قیامت اتنی دیر جنت میں نہیں جانا تھا جتنی دیر پہلے تیرے آرڈر نہ کروا لیتا ہے۔ نام ان کا لیتے ہیں، کام پتہ نہیں ہم کون سے کرتے ہیں۔ نام ان کا لیتے ہیں، کام پتہ نہیں ہم کون سے کرتے ہیں۔ ہم نے اعداء کے مظالم کا گلا چھوڑ دیا، دیکھ کے تجھ پہ جو اپنوں کے ستم یاد آئے۔ محبت کرو یار، میرے معاشرے کو محبت کی ضرورت ہے۔ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے ناراض ہونا اور اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے خوش ہونا، لیکن دکھ ہے نہ ناراضگی اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے، نہ محبت اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔